अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम मोहम्मद शहज़ाद है। मेरे चैनल का नाम शहज़ाद रफ़ीक है। बेसिकली हमारा ताल्लुक़ जो है वो कंप्यूटर हार्डवेयर से है। हम कंप्यूटर हार्डवेयर के मुतालिक बात करते हैं। कंप्यूटर हार्डवेयर से मुतालिक आपको मालूमात देते हैं ताकि आपको फ़ायदा हो। आज हम बात करेंगे। सबसे पहले तो मैं आपसे गुजारिश है कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए और लाइक कीजिए ताकि लोगों को पता चले आपके ये मैसेज लोगों तक पहुँचे, लोगों को फ़ायदा हो। क्योंकि यूट्यूब पे ये सब कुछ हम जो वीडियो डालते हैं, बनाते हैं, इसका ये नहीं है कि हम सिर्फ़ वीडियो बना बना के डालते रहें और किसी को फ़ायदा ही ना हो, तो उसका कोई फ़ायदा नहीं है। इतनी मेहनत का, इतनी भाग दौड़ करने का, इतना जो हम ये सब कुछ कर रहे हैं, ये बज़ाहिर देखा जाए तो ये नज़र तो ऐसे आता है कि एक वीडियो बनाई और डाल दी, लेकिन इसको मैं आपको क्लियर कर दूं, ये इतना आसान नहीं है। बाकायदा आधा दिन का काम है ये, आधा दिन लगता है इस सारे काम के अंदर। ये कोई खेल नहीं है कि आपने एक वीडियो बना ली और अपलोड कर दी यूट्यूब के ऊपर और यूट्यूब में जो है लोगों तक ये मैसेज पहुंचा। ये बाकायदा एक फ़िज़िकल वर्किंग है और हार्ड वर्किंग है। इतना आसान नहीं है ये सब। आज हम एक चीज़ और मैं क्लियर कर दूं आपको, जो मैं आपसे शेयर करना चाहता हूं, वो ये है कि मेरा इंस्टीट्यूट था जो बंद हो गया किसी वजह से। हम दोबारा इंस्टीट्यूट को खोलना चाहते हैं, लेकिन उसके लिए हमें कम से कम 10-12 करोड़ की ज़रूरत है। और क्योंकि हम इंस्टीट्यूट को दोबारा अपना लेंगे तो ऑन करेंगे, किराए पे हम नहीं खोलेंगे। जो पहले 23 साल 24 साल मैंने पढ़ाया, वो सारा का सारा मेरा जो है वो मुझे बंद करना पड़ा किसी वजह से। और उसमें भी कोई ख़ास वजह नहीं थी, बग़ैर वजह के ही बंद करना पड़ा। तो बहरहाल कहने का मकसद ये, जगह अपनी होती तो उसको कोई बंद कराने नहीं करा सकता था। तो कोशिश कर रहे हैं कि हम अपनी जगह लें। तो उसके लिए आपसे गुजारिश है कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करते जाएं। इंशाल्लाह अल्लाह ने चाहा तो कुछ ना कुछ ज़रूर होगा। और मेरा जो इरादा है वो दुनिया की सबसे बड़ी यूनिवर्सिटी कंप्यूटर की पाकिस्तान के अंदर, कराची के अंदर इंशाल्लाह मेरा खोलने का इरादा है। अगर कहीं से कोई मदद आ गई तो बहुत अच्छा हो जाएगा और जल्दी हो जाएगा, लेकिन देखें आगे क्या होता है। आज हम बात करेंगे, एक चीज़ तो मैं आपको और क्लियर कर दूं कि ऑनेस्टी जो है वो तरक्की है। ऑनेस्टी जो है वो तरक्की है और तरक्की जो है वो ऑनेस्टी है। ऑनेस्टी अगर है तो आपको तरक्की से कोई नहीं रोक सकता, आपको आपके रास्ते में कोई नहीं आ सकता। ये ऑनेस्टी बेसिक है हर चीज़ की तरक्की में। तरक्की का जो बेस है, तरक्की की जो उसकी जो सबसे ऊपर जो जगह कहना चाहिए, या वो ऑनेस्टी है। हम कोशिश करते हैं कि हम ऑनेस्टी के ऊपर काम करें, ऑनेस्टी से काम करें, ईमानदारी से काम करें ताकि हमें फ़ायदा हो और आपको भी फ़ायदा हो। आगे चलते हैं। अ, एक वक्त था कि एक डीवीडी, एक सीडी मार्केट में आई थी। इसका जो नाम था वो क्रिएटिव था, क्रिएटिव सीडी रोम के नाम से। उसका उसकी जो परफॉर्मेंस थी वो इतनी ज़बरदस्त थी कि लोग नाम लेकर उसको ख़रीदते थे। लोगों ने बहुत ख़रीदी। ये तकरीबन 2003-4-5 के वक्त में ये क्रिएटिव एक सीडी रोम मार्केट में सेल के लिए आई। मार्केट में बहुत नाम कमाया इसने, बहुत ज़्यादा बिकी। हर आदमी बस एक ही बात करता था। सीडी रोम बहुत सी कंपनियां बना रही थी, सैमसंग बना रही थी, एलजी बना रही थी। इसके अलावा जो है मुख्तलिफ़ और भी कई कंपनियां थी, लेकिन जो पॉपुलर हुई, या जो पाकिस्तान में, ख़ास तौर पाकिस्तान की बात कर रहा हूँ, कि यहाँ पॉपुलर जो हुई, जो बहुत ज़्यादा बिकी, बहुत ज़्यादा बिकी, हर आदमी नाम लेकर, क्रिएटिव। तो आखिरकार क्या हुआ
کہ اس کی اسپیڈ اتنی زیادہ تھی کہ اس نے کیا کیا، اس نے جو نقصان کیا، یہ میں آپ کو آج کے وقت کی اس سے کمپیئر کر رہا ہوں کچھ وجوہات کی بنا پر سمجھانے کے لیے. یہ تھوڑا سا میں پورا جو پاسٹ میں آپ کو میں اس لیے لے کے جا رہا ہوں تاکہ آپ کو تھوڑا سا اس سے کمپیئر کروں، تھوڑا سا اس کو آپ کو سمجھانے کے لیے. کریٹو اتنی اسپیڈ میں چلتی تھی کہ یہاں تک، یہ پریکٹیکل بتا رہا ہوں میں، سنی بات نہیں کر رہا، سی ڈی کو توڑ دیتی تھی، اتنی اسپیڈ میں گھومتی تھی. عموماً ایسا ہوتا تھا کہ اتنی اسپیڈ میں گھومتی تھی، اتنی اسپیڈ تھی اس کی کہ وہ گھومتے ہوئے سی ڈی ڈسک کو اندر ہی چورا کر دیتی تھی، سی ڈی روم کے اندر ہی. یہ پریکٹیکل میں خود اس کا گواہ ہوں. میں سنی بات آپ کو نہیں بتا رہا ہوں، یہ بالکل 100% میں آپ کو بات بتا رہا ہوں. بہرحال بات وہ نہیں ہے جو میں آپ کو بتانے جا رہا ہوں. بات یہ ہے کہ اتنی اسپیڈ تھی کہ اس کے نقصان کیا کیا اس دور میں جو نقصان ہوا بہت زیادہ، وہ یہ ہوا کہ اس نے ہارڈ ڈرائیو کے اندر بیک سیکٹر بنانے شروع کر دیے. آپ کو جو بتانے کا مقصد تھا، جو بتا رہا ہوں میں آپ کو، جو آپ کو نالج دے رہا ہوں، وہ یہ ہے. اصل پوائنٹ یہ والا ہے جو میں آپ کو بتانے جا رہا ہوں. یہ اس سے ریلیٹڈ تھا جو میں نے آپ کو بتایا تھوڑا سا، کہ اتنی اسپیڈ تھی کہ اس نے ہارڈ ڈرائیو کا نقصان کیا. یعنی کہ آپ فرض کریں اگر 10,000 روپے کی اس ٹائم پہ ہارڈ ڈرائیو آپ خریدتے تھے، کیونکہ اس ٹائم پہ یہی ریٹ چل رہے تھے، 10,000 15,000 ایک ہارڈ ڈرائیو کی قیمت ہوا کرتی تھی. 1 GB اس ٹائم پہ نیو لیٹسٹ ہارڈ ڈرائیو ہوا کرتی تھی، 1 GB. سب سے زیادہ جو قیمتی مہنگی سی گیٹ ہارڈ ڈرائیو اس دور میں جو آئی وہ 2 GB 1 GB بس یہی چلتی تھی. تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ اس کے اندر ہارڈ ڈرائیو کے اندر بیک سیکٹر بننا شروع ہوئے، ہارڈ ڈرائیو جو ہے وہ ڈیمیج ہونا شروع ہو گئی. تو ہوتا کیا چلا گیا کہ وہ بالکل ہی جو ہے نقصان ہونا شروع ہو گیا. تو بتانے کا مقصد آپ کو یہ تھا اس ساری بات کا کہ یہ سننے میں آ رہا ہے، ہو سکتا ہے کہ میری کیونکہ بہت سی ایسی چیزیں ہوتی ہیں، ہو سکتا ہے کیونکہ ہم باقاعدہ پریکٹیکل تو کرتے نہیں ہیں، کیونکہ ہمارے پاس کوئی ایسی لیب تو ہے نہیں کہ ہم ان سب چیزوں کو لگائیں. یہ تو سائنسدانوں کا کام ہوتا ہے کہ اس کو چیک کریں. ہمارے پاس ایسی کوئی فیسلٹی نہ ہم کر سکتے ہیں، ہمارا تو کام بھی نہیں ہے. آپ کو بتانے کا مقصد یہاں پر یہ تھا کہ جو ایس ڈی ڈی آئی ہے یہ سننے میں آ رہا ہے کہ نقصان کر رہی ہے ہارڈ ڈرائیو کا، ایس ڈی ڈی کا. اگر آپ دونوں کو کمپیوٹر میں لگاتے ہیں تو میرا آپ کو مشورہ یہی ہے کہ آپ یا تو ایس ڈی ڈی کمپیوٹر میں لگائیں یا ایس ڈی ڈی لگائیں، ایس ایس ڈی لگائیں. کیوں؟ کیونکہ یہ اس کی اسپیڈ بہت زیادہ ہے. جو میں نے آپ کو پاسٹ میں لے کر گیا، میں آپ کو کریٹو سے ریلیٹڈ میں نے آپ کو بات میسیج دیا، یہی میسیج میں آپ کو آج کے جو موجودہ حال کے اندر جو بتا رہا ہوں وہ یہی ہے کہ ایس ایس ڈی کی اسپیڈ 5000 RPM ہے پر سیکنڈ، اور ایس ڈی ڈی کی پرفارمنس RPM جو ہے وہ 500 بہت زیادہ ہوا تو 1000 ہوگا، اس سے زیادہ نہیں ہے. لیکن ایس ایس ڈی کی اسپیڈ اتنی زیادہ ہے کہ 5000 RPM کہاں 500، کہاں 5000، کہاں 6000 کی اسپیڈ آپ خود ہی اندازہ لگا سکتے ہیں کہ کس حد تک ہو سکتی ہے. تو وہ کیا کر رہا ہے، وہ ڈیمیج کر رہا ہے ہارڈ ڈرائیو کو، نقصان کر رہا ہے. یہ پتہ نہیں چلتا ہے. وہ عموماً اس میں بیک سیکٹر آنا شروع ہو جاتے ہیں، عموماً اس میں اس کا جو میڈیا وہ اتنی اسپیڈ سے گھومتا ہے کیونکہ دونوں کمپیئر ہو رہے ہیں، دونوں آپس میں ٹکرا رہے ہیں، کیونکہ ادھر وہ اتنی اسپیڈ دے رہا ہے، ادھر وہ ڈیٹا جو ہے جب ٹرانسفر ہوتا ہے، کیونکہ پریشر سے وہ ڈیٹا کو پھینک رہا ہے، وہ ادھر پھینک رہا ہے، وہ ادھر پھینک رہا ہے. تو ایس ڈی ڈی سے ہارڈ ڈرائیو میں جا رہا ہے، ہارڈ ڈرائیو سے ایس ڈی ڈی میں جا رہا ہے، ایس ایس ڈی میں جا رہا ہے. تو کہنے کا مقصد، بتانے کا مقصد آپ کو یہ تھا کہ آپ جو ہے اس چیز کے اوپر تھوڑا سا غور ضرور کریں. اگر کہیں پرابلم ہارڈ ڈرائیو میں آپ کے آ جاتی ہے تو آپ اس کے اوپر غور کریں اور جو ہے اس کی معلومات کریں. ہو سکتا ہے میرا کام تو آپ کو نالج دینا ہے، آپ کو بتانا ہے. ہو سکتا ہے میری نالج غلط بھی ہو سکتی ہے، کیونکہ کوئی بھی چیز آخری نہیں ہے. ممکن ہے کہ میری
یہ میں نے آپ کو جو پہلے وقت کے بارے میں آپ کو اسی لیے بتایا کہ ہو سکتا ہے کہ یہ وجہ ہو سکتی ہے، کیونکہ ہم تو اس کے اوپر پریکٹیکل نہیں کر سکتے، نہ اس کا ہمارے پاس فیصلہ وغیرہ ہے۔ بہرحال اجازت چاہتا ہوں، اللہ حافظ۔